الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال الله عز وجل في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. اللہ تعالیٰ کی حمد، اس کی پاکی، اس کی قدوسیت، اس کی ثنا، اس کی تعریف و توصیف کے بعد بے حد و بے شمار درود و سلام نازل ہوں اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات انور پر، جس پر خدائے رب جلیل نے اپنا آخری آئین، اپنا آخری نظام اور اپنی آخری کتاب نازل فرما کے ساری انسانیت پر احسان عظیم فرمایا. رمضان المبارک کا یہ دوسرا خطبہ ہے، پہلا جمعہ اور پھر یہ دوسرا خطبہ ہے. رمضان کا مہینہ برکت والا مہینہ ہے. قرآن کریم اس ماہ مبارک کے بارے میں کیا کیا ارشاد فرماتا ہے، میں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں. رمضان کا مہینہ برکت والا مہینہ ہے، قرآن کہتا ہے. رحمت والا مہینہ ہے، نجات والا مہینہ ہے، مغفرت والا مہینہ ہے، دعاؤں کی قبولیت والا مہینہ ہے. اس ماہ مبارک میں جتنی دعائیں قبول ہوتی ہیں کسی اور مہینے میں اس سے زیادہ نہیں ہوتی. گناہوں کو جلا دینے والا مہینہ ہے، گناہوں کو جلا دینے والا مہینہ ہے اور نیکیوں سے مالا مال کر دینے والا مہینہ ہے، صبر والا مہینہ ہے. یہ روزہ کیا ہے؟ صبر ہے. یہ صبر والا مہینہ ہے، یہ اخوت والا مہینہ ہے، یہ مساوات والا مہینہ ہے، یہ غم کو ساری والا مہینہ ہے، ہر برے کام سے روک دینے والا مہینہ ہے. بندوں کو ہر برے کام سے، ہر ناجائز کام سے، ہر حرام کام سے روک دینے والا مہینہ ہے. احترام والا مہینہ ہے. اس مہینے میں ہر چیز کا احترام ہونا چاہیے، یہاں تک کہ پانی کا احترام، غذاؤں کا احترام، ہر ہر چیز کا احترام ہونا چاہیے اور کوئی بھی چیز ضائع نہیں ہونی چاہیے. قرآن کے نزول کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو قرآن سے جوڑا اور قرآن کریم کو اس مہینے سے جوڑ دیا، تو یہ قرآن والا مہینہ ہے. اس مہینے کے لیے اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہو سکتا ہے؟ اس مہینے کے لیے اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں کو خطوط کا مجموعہ بھیجنے کے لیے اس مہینے کو منتخب فرما لیا، یعنی چن لیا. قرآن کریم کیا ہے؟ خطوط کا، اللہ کے خطوں کا، اللہ کے خطوط کا مجموعہ اللہ کے بندوں کے نام. یہ 30 پارے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے بھیجے ہیں. یہ 114 سورتیں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے بھیجی ہیں. یہ 540 رکوع اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی اخوت کے لیے بھیجے ہیں، ان کی رہبری کے لیے بھیجے ہیں، ان کی ہدایت کے لیے بھیجے ہیں، ان کی اصلاح کے لیے بھیجے ہیں. یہ بہت مبارک مہینہ ہے.
اس کی برکتوں سے، اس کی رحمتوں سے اور اس کی نجات سے پوری پوری طرح سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرو۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے ارادے سے جب منبر پر تشریف لائے، ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے ارادے سے منبر پر تشریف لاتے ہیں، پہلے سینی پر پیر رکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین، جب دوسری سینی پر پاؤں رکھا، پیر رکھا، پائے مبارک رکھا تو فرمایا آمین، جب تیسری سینی پر پیر رکھا تو فرمایا آمین، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں فرمایا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر کھڑے ہو گئے، اب منبر پر تشریف فرما ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو یہ وجہ بتائی میں نے تین بار آمین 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 کیوں کہا، اس کی وجہ بتائی، فرمایا کہ میرے پاس ابھی جبرائیل آئے، جیسے ہی میں نے منبر پر پاؤں رکھا جبرائیل میرے پاس کھڑے تھے، جب دوسری سینی پر رکھا تب بھی میرے پاس کھڑے تھے، جب تیسری سینی پر پاؤں رکھا تب بھی وہ میرے پاس کھڑے تھے، جبرائیل آئے اور مجھ سے انہوں نے یہ کہا، جبرائیل پہلی سینی پر جب میں نے پاؤں رکھا تو جبرائیل نے مجھ سے کہا کہ جس شخص کے سامنے آپ کا نام نامی، آپ کا نام مبارک لیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ بھیجے وہ بڑا بد نصیب اور بڑا بدبخت ہے، تو میں نے کہا آمین۔ آمین کے معنی دعا کے ہیں، آمین ایک دعا ہے کہ یعنی یہ بات بالکل صحیح ہے، اے اللہ اسے قبول فرما۔ سورہ فاتحہ کے بعد جب آپ آمین کہتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس امام نے جو سات آیتیں تلاوت کی ہیں یہ دعا کے سات جز ہیں، یہ دعا کے سات حصے ہیں، یہ دعا بالکل صحیح ہے، آمین یعنی یہ دعا بالکل صحیح ہے، اے اللہ اس دعا کو ہم سب کے حق میں قبول فرما۔ پھر دوسری بات، جب دوسری سینی پر پاؤں رکھا تو جبرائیل نے مجھ سے کہا کہ جس کو رمضان کا مہینہ نصیب ہوا، جس کو رمضان کا مہینہ نصیب ہوا اور اس نے روزے کے ذریعے اپنے گناہ معاف نہ کروائے وہ بھی بڑا بدبخت اور بہت ہی بد نصیب ہے، میں نے کہا آمین، بالکل صحیح ہے، اے اللہ بالکل صحیح ہے یہ بات، جبرائیل سے کہا۔ پھر اس کے بعد جب میں نے تیسری سینی پر پاؤں رکھا تو جبرائیل نے مجھ سے کہا کہ جس نے اپنے دونوں ماں باپ یا ان میں سے ایک کو پایا، دونوں کو پایا یا ایک کو پایا، فکر کر پر میں، اور ان کی خدمت کے ذریعے جنت نہ کما سکا وہ بھی بڑا بدبخت اور بڑا بد نصیب ہے۔ دولت نصیب کی دلیل نہیں ہے، اقتدار اگر کوئی مل جائے یہ بھی نصیب کی خوش نصیب ہونے کی دلیل نہیں ہے، اولاد مل جائے بہت زیادہ اولاد یہ بھی کوئی خوش نصیبی کی دلیل نہیں ہے، علم مل جائے یہ بھی کوئی خوش نصیبی کی دلیل نہیں ہے، خوش نصیبی کی دلیل یہ ہے کہ ہم وہ کام کریں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری ہدایت اور ہماری اصلاح اور ہماری رہبری کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک پہنچائے ہیں اور ہم تک بھیجے ہیں، اس دعا کا یہی مطلب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو، جمعہ کا دن دوسرا خطبہ، میں نے عرض کیا تھا، یہ بتایا تھا کہ آج یہ دوسری ہجری یعنی دوسرے سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی تو دوسرے سال رمضان کا حکم آیا کہ اب تمہاری امت پر پچھلی امتوں کی طرح تمہاری امت پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، تو وہ پہلا دن رمضان کا پہلا دن جمعہ کا دن تھا، اب دوسرے جمعہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور پہلے جمعہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمانے لگے، اے لوگو ایک بہت بڑے مہینے نے تم پر سایہ کیا ہے،
بڑے پیارے الفاظ ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے، اے لوگو ایک بہت بڑے مہینے نے تم پر سایہ کیا ہے، کہ رمضان نے تم پر سایہ کیا ہے، کتنے خوبصورت الفاظ ہیں. اللہ نے اس کے روزے یعنی اس کے اس مہینے کے روزوں کو تم پر فرض کیا ہے، اور اس مہینے کی راتوں کو راتوں کے قیام کو تمہارے لیے نفل قرار دیا ہے. یعنی یہ جو رکعت ہم پڑھتے ہیں تراویح کی، یہ تراویح کا لفظ کہیں بھی نہیں آیا، کسی مسلک کی کسی کتاب میں تراویح کا لفظ نہیں ہے، بلکہ قیام الرمضان کا ذکر ہے. اس نماز کا نام ہے قیام الرمضان، قیام شہر رمضان، قیام اللیل. اس کا نام کیا ہے؟ قیام اللیل، قیام شہر رمضان اس کا نام ہے. اور اس کا اصلی اور صحیح وقت رات کا تہائی حصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے عاشقین کو، آپ سے محبت رکھنے والوں کو 3 دن نماز پڑھائی، اور وہ 3rd دن بھی کون سا وقت تھا؟ جبکہ سحری کا وقت ہونے کے قریب، ختم ہونے کے قریب تھا. لہٰذا اس کا اصلی وقت جو ہے وہ رات کا تہائی حصہ ہے. میں عربوں میں دیکھتا چلا آیا ہوں کہ وہ بہت سے علماء اور فضلاء، بہت سے اچھے لوگ رات کو ہی اس نماز کو پڑھتے ہیں اور پڑھا کرتے ہیں جماعت کے ساتھ. تو جماعت کے ساتھ پڑھنا بھی سنت ثابت ہوا، لیکن اس کا صحیح وقت جو ہے وہی ہے. مگر امت کے لیے، رمضان المبارک میں امت کی آسانی کے لیے عشاء کے بعد بھی اس نماز کو جائز قرار دیا گیا، تاکہ ہر خاص و عام اس فضیلت سے مالا مال ہو جائے اور اس فضیلت سے محروم نہ رہے. فرمایا ہے دن کے اس کے روزوں کو تم پر فرض کیا ہے، اس مہینے کے رمضان کے روزوں کو تم پر فرض کیا ہے، اور رات کے قیام کو تمہارے لیے نفل قرار دیا ہے. یہ نفلی عبادت ہے، واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے، اور سنت موقعہ بھی نہیں، بلکہ اصل یہ ہے کہ یہ نفل ہے. جو شخص کسی نیکی کے ساتھ اللہ کی طرف قرب چاہے، جو شخص اس مہینے میں کسی بھی نیکی کے ساتھ، یہ رات کا قیام نہیں، کسی بھی نیکی کے ساتھ اللہ کی طرف قرب چاہے، اس کو اس قدر ثواب ہوتا ہے گویا اس نے فرض ادا کیا ہے. یعنی اس مہینے میں نفلوں کو فرضوں کے عام مہینوں میں جو فرائض اور فرض ادا کیے جاتے ہیں، اس مہینے میں نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے. جس نے رمضان میں فرض ادا کیا اس کا ثواب اس قدر ہے گویا اس نے رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں 70 فرض ادا کیے. اس مہینے میں ایک فرض کی ادائیگی 70 فرضوں کے برابر ہے، اس ایک مہینے میں ایک نیکی 70 نیکیوں کے برابر ہے، اس مہینے میں ایک خیر کا کام 70 خیر کے کاموں کے برابر ہے، دوسرے مہینے میں 70 فرض ادا کیے. یعنی یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، اور صبر کا ثواب جنت ہے. یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے. اگر آپ سے کوئی بدتمیزی کر رہا ہے تو آپ خاموش رہیں، صبر کا مظاہرہ کریں، بتائیں کہ میں روزے دار ہوں. آپ اپنے روزے کو پوری طرح محسوس کریں. یہ فرمایا گیا صبر کا ثواب جنت ہے. یہ مساوات کا مہینہ ہے، برابری کا مہینہ ہے. اسلام میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے. اسلام میں اسلام چھوت چھات والا مذہب نہیں ہے، چھوت چھات والا مذہب نہیں ہے، برابری والا مذہب ہے. ہر ایک کو برابری کا درجہ دینے والا مہینہ ہے. وہ ایسا مہینہ ہے کہ اس میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. اللہ فرما رہا ہے، یہ 23-24 حدیثیں ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں. وہ ایسا مہینہ ہے، یعنی رمضان کا مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ اس میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. پھر نمبر 4،
جو اس میں کسی روزے دار کو افطار کروائے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، جو کسی ایک روزے دار کو یا اس کا روزہ افطار کرائے گا تو اس کے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں حدیث یہ ہے، اور اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جائے گی، اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جائے گی یعنی جہنم سے اسے آزادی مل جائے گی الحمدللہ اگر اللہ چاہے تو۔ کچھ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگ ایسے ہیں جو کسی کو روزہ افطار نہیں کرا سکتے، طاقت نہیں ہے یا وہ اس قابل نہیں ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کم سے کم اس کو ایک کھجور کھلا دیا کرو، ایک کھجور سے اس کا افطار کرا دینا، یا ایک گھونٹ پانی سے اس کا روزہ افطار کرا دینا۔ روزے دار کے روزے میں کمی نہیں ہوگی، جس شخص نے کسی کے افطار سے افطار کیا، جس شخص نے کسی کے افطار سے روزہ افطار کیا اس کے روزے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، اس کو برابر ثواب ملے گا، اور جو افطار کرا رہا ہے اس کو بھی برابر ثواب ملے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری مسجد میں صحابہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر مسجد میں آ جایا کرتے تھے، اور اپنے پاس کچھ نہ کچھ چیز، تھوڑی سی کبھی کھجوریں، کچھ پانی، اس طرح لے کے آ جایا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں یہ دوڑ تھی اور ثواب کمانے اور ثواب حاصل کرنے کی یہ اتنی طلب تھی کہ یہ کہا کرتے، لو بھائی تم میری کھجور سے افطار کر لو، میں تمہاری کھجور سے افطار کر لوں، ایک دوسرے کو اپنی اپنی چیزوں سے افطار کرایا کرتا تھا تاکہ دوسرے کو بھی ثواب مل جائے اور اس کا ثواب ہمیں بھی حاصل ہو جائے۔ جو شخص روزے دار کو سیر ہو کر کھلاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے میرے حوض کوثر سے پلائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزے دار کو افطار کراتا ہے اور پھر سیر اس کو پوری اچھی طرح افطار کراتا ہے اللہ تعالیٰ اسے میرے حوض کوثر سے پلائے گا، وہ جنت میں داخل ہونے تک پیاسا نہ رہے گا، اس کی اتنی پیاس بجھ جائے گی کہ جنت میں جانے تک اسے پیاس نہیں لگے گی۔ یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس کا اول رحمت ہے اور جس کا دوسرا یعنی درمیان والا حصہ بخشش ہے اور جس کا آخری حصہ نجات آزادی ہے۔ یہ قرآن کا مہینہ ہے، لیکن غور کرنا ذرا کچھ باتوں پر میری، یہ قرآن کا مہینہ ہے اور قرآن کا بنیادی مقصد تذکیر ہے، یہ قرآن کریم کا مہینہ ہے اور قرآن کریم کا بنیادی مقصد تذکیر یعنی نصیحت ہے۔ اس کا مطلب یہ قرآن نصیحت کی کتاب ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن نصیحت کی کتاب ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مذکر بنا کر بھیجا گیا یعنی نصیحت کرنے والا بنا کر بھیجا گیا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے پیارے حبیب، نصیحت کرتے رہو کیونکہ آپ کو نصیحت کرنے والا بنا کر بھیجا گیا ہے۔ نصیحت الدین، دین النصیحہ، دین نصیحت کا نام ہے، دین نام ہے نصیحت کا۔ نصیحت کرو، نصیحت سنو اور نصیحت پر عمل کرو، یہ دین کا مطلب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا مجسمہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی مکمل تصویر ہے، آپ چلتا پھرتا قرآن ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چلنا قرآن، آپ کا بیٹھنا قرآن، آپ کا بولنا قرآن، آپ کی ہر ادا قرآن۔ اس لیے کہ مکمل قرآن کی تصویر اگر کسی کو کہا جا سکتا ہے تو وہ صرف دنیا میں ایک ہی ذات ہے جس کی قبر مبارک مدینہ منورہ میں، وہ ذات پاک ہے فقط جو قرآن کریم کا مجسمہ اور قرآن کریم کی تصویر۔ دنیا انسانیت کے لیے قرآن سب سے عظیم تحفہ، دنیا انسانیت کے لیے مسلمانوں کے لیے نہیں،
دنیا انسانیت کے لیے قرآن سب سے عظیم اللہ کا تحفہ ہے، یہ اللہ کا تحفہ ہے، یہ اللہ کا احسان عظیم ہے، اللہ کا تحفہ ہے اور اللہ کا احسان عظیم ہے. قرآن انسانیت کے لیے جامع اور کامل علوم کا مجموعہ ہے، کسی ایک علم کا نہیں. دنیا میں جتنے علوم قیامت تک آتے رہیں گے ان سارے علوم کا مجموعہ اگر کوئی کتاب ہے تو وہ اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب ہے، جس کا مصنف خود بذات خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے. دنیا کی کتابوں کے مصنف دنیاوی انسان ہے، اس کتاب کا بھیجنے والا، اس کتاب کو نازل فرمانے والا، اس کا مصنف خالق کائنات ہے اور مالک ارض و سما ہے، جس نے انسانوں کو پیدا کیا اور انسانوں کی فطرت کے عین مطابق اس نے کتاب بھی بھیج دی. اور یہ کتاب ہے انسانوں تمہاری عین فطرت کے مطابق یہ تمہارے لیے یہ کتاب بھیجی جا رہی ہے. اس کے بعد مطلب جو ہے وہ خاص یہ ہے، دنیا کے تمام مسائل کا، یہ قرآن کریم کی طرف کا ترجمہ کر رہا ہوں ورنہ لمبا ہو جائے گا خطبہ، دنیا کے تمام مسائل کا حل اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب میں موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا. یہ ہے 22 سپارے کی آیت. یہ 22 سپارے میں سورہ لقمان، اللہ رب العالمین اس میں ارشاد فرماتا ہے دنیا کے تمام مسائل کا حل، اے میرے پیارے حبیب ہم نے اسی کتاب میں دنیا کے لیے بھیج دیا ہے اور تمہارے اوپر ہم نے نازل کیا ہے، کیونکہ اس کتاب کا مصنف کوئی اور نہیں، اللہ اس کائنات کا خالق، اس کائنات کا مالک، اس ما کائنات کا حکمراں ہے. یہی وہ دنیا میں واحد کتاب ہے، اب یہ 23 پارہ شروع ہوتا ہے، یہی وہ دنیا میں واحد کتاب ہے جو ہر ایک کو امن اور انصاف اور خوشحالی کی تعلیم دیتی ہے. یہ 23 سپارے کی 4 رکوع کی آیت ہے، یہ 23 سپارے کے 4 رکوع کی آیت ہے. یہی وہ دنیا میں، یہی وہ دنیا میں واحد کتاب ہے، یہی وہ دنیا میں واحد کتاب ہے جو ہر ایک کو امن، انصاف اور خوشحالی کی تعلیم دیتی ہے اور اس کی ضمانت بھی دیتی ہے. میں تمہاری خوشحالی کی ضمان ہوں، ضمانت ہے میرے پاس تمہاری خوشحالی کی، تمہارے امن کی، تمہیں انصاف دینے کی ضمانت دیتا ہوں، تمہیں امن کی ضمانت دیتا ہوں، تمہیں خوشحالی کی امانت دیتا ہوں. یہ قرآن کریم کا اعلان ہے 1400 برس سے. جس نے اس کتاب کو نہ پڑھا، خدا کی قسم جس نے اس کتاب کو نہ پڑھا وہ بظاہر پڑھا لکھا لیکن حقیقت میں ان پڑھ ہے. وہ بظاہر پڑھا لکھا پی ایچ ڈی ہے، چاہے اس نے 3 چیزوں پی ایچ ڈی کی ہو، لیکن وہ بظاہر پڑھا لکھا ہے، حقیقت میں وہ ان پڑھ ہے. اس کتاب کی صرف تلاوت سے اس کتاب کا حق ادا نہیں ہو سکتا. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان میں ایک دور کر لی، دو دورے کر لی، 3 کر لی، 4 کر لی، بالکل غلط. اس کا ثواب ضرور ملے گا، مگر تلاوت سے، صرف تلاوت سے، ایک دور، دو دور اور 3 سے اس کتاب کا حق ادا نہیں ہوتا، حق ادا نہیں ہو سکتا. ہر شخص کو اس کتاب کا پڑھنا، ہر شخص کو اس کتاب کا سمجھنا، ہر شخص کو اس کتاب پر عمل کرنا فرض ہے، فرض کر دیا گیا ہے. دنیا کی کوئی کتاب، کسی کتاب کا پڑھنا تمہارے اوپر فرض نہیں ہے. دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس کا پڑھنا فرض ہو. اس کتاب کا پڑھنا بھی فرض ہے، اس کا سمجھنا بھی فرض ہے، اس پر عمل کرنا بھی فرض ہے. آپ انجینئر ہیں، ہو سکتے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، ہو سکتے ہیں، آپ تاجر ہیں، ٹھیک ہے، آپ نمازی ہیں، آپ دیندار ہیں، لیکن دنیا انسانیت کے لیے سب سے بڑی کتاب، سب سے اہم کتاب اگر آپ نے نہیں پڑھی تو آپ بالکل جاہل ہیں اور ان پڑھ. یہ 26 سپارہ کہتا ہے، یہ 26 سپارہ کہتا ہے تم سے باتیں کر رہا ہے قرآن. جب تم قرآن کی تلاوت کرتے ہو تو تم سے باتیں کرتا ہے، مگر بدنصیب ہو تم سمجھتے نہیں.
جو آپ کی ہدایت اور رہبری اس صلاح کے لیے بھیجی گئی کتاب، جو انسانوں تمہاری رہبری اور تمہاری ہدایت اور تمہاری اصلاح اور تمہاری حقیقت انسانیت کے لیے تمہاری یہ کتاب بھیجی گئی ہے، اس کو اگر آپ نے نہ پڑھا تو پھر کیا پڑھا؟ اس کتاب کو اگر نہ پڑھا تو پھر کیا پڑھا؟ گورا اگر 54 برس کی عمر میں اور 55 برس کی عمر میں گورا مسلمان ہوتا ہے تو سب سے پہلے اسی کتاب کو پڑھتا ہے، اور اسے ذاکر نائک یہی کتاب دیتی ہے، یہی کتاب ہے، اس کتاب کو پڑھ کر ہی وہ مسلمان ہوتا ہے، اس کتاب کو پڑھ کر ہی وہ مسلمان ہوتا ہے. لیکن میرے پاس موبائل 50 بڑے بڑے مولویوں کی، یہ تو میں کلک دکھا سکتا ہوں اور ان کی ویڈیو دکھا سکتا ہوں جس میں بڑے بڑے مولوی کہہ رہے ہیں کہ قرآن کو ترجمے سے نہ پڑھنا. قرآن کو اگر ترجمے سے پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، خدا کی قسم بدترین جاہل ہیں یہ لوگ. یہ اس لیے قرآن کو ترجمے سے پڑھنے اس لیے منع کرتے ہیں کہ قرآن کو ترجمے سے مت پڑھنا ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے، اس لیے کہ یہ پیر پرستی میں تمہیں ڈالنا چاہتے ہیں. یہ اولیاء کرام کے جھوٹے جھوٹی کرامات اور قصے بیان کر کر کے تمہیں ان لوگوں میں لگانا چاہتے ہیں اور قبر پرستی کی طرف تمہیں لے جانا چاہتے ہیں. تمہیں تازیہ پرستی میں ڈبو دیا، تمہیں پیر پرستی میں ڈبو کے رکھ دیا، تمہیں بد عقیدہ بنا دیا. بد نصیب ہو تم اگر تم یہ سمجھتے ہو یا کوئی بھی یہ سمجھتا ہے. کہتے ہو یار یاد رکھو آپ کی زندگی 10 سال ہے، 20 سال، 50 سال، 70 سال ہے، اتنے سالوں سے یہ قرآن تمہیں پکار رہا ہے، اتنے سالوں سے یہ قرآن تمہیں پکار رہا ہے. تم کہتے ہو فرصت نہیں ہے، یہ پکار رہا ہے اور تم کہتے ہو فرصت نہیں ہے. ہر کام کے لیے تمہارے پاس فرصت ہے، اور جو کام تمہارے لیے اللہ نے تمہارے لیے فرض کیا ہے بس اسی کام کے لیے تمہارے پاس کوئی فرصت نہیں ہے. اس سے زیادہ بدبختی اور بدنصیبی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی. قرآن کی جتنی بے حرمتی امت کر رہی ہے، صاف صاف لفظوں میں سنو، یہ بہت سارے لوگ تبلیغ جماعت میں بھی اس بات کے قائل ہیں، اس کے کہ قرآن ترجمے سے مت پڑھنا. نصیحت کی اگر کوئی کتاب ہے تو فضائل اعمال ہے، خدا کی قسم فضائل اعمال ہدایت کی کتاب نہیں ہے، خدا کی قسم فضائل اعمال اصلاح کی کتاب نہیں ہے، خدا کی قسم اس میں بہت گمراہی اور بدعقیدگی ہے. میں منبر رسول پر کھڑے ہو کہہ رہا ہوں بہت زیادہ گمراہی ہے اس میں. اگر میں ان چیزوں کو بیان کرنے لگوں تو مجھے اگر امت 3 گھنٹے کا موقع دے دے، اس 82 برس کی عمر میں اگر مجھے 3 گھنٹے کا موقع دے دے تو خدا کی قسم اس طرح سے انقلاب تمہارے سامنے لا کر رکھ دوں گا کہ یہ کیا ہے. قرآن جیسی کتاب اللہ کہہ رہا ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اے میرے پیارے حبیب، اس قرآن سے لوگوں کو نصیحت کیجئے. اے میرے پیارے حبیب، اس قرآن کے ذریعے ان لوگوں کو نصیحت کیجئے جو میری تنبیہ سے ڈرتے ہوں. ان ہذہ تذکرہ، یہ نصیحت کی کتاب ہے، اب جس کا دل چاہے اللہ کی طرف جانے کا راستہ اس کتاب کے ذریعے حاصل کر لیں. یہ کتاب ہے نصیحت. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں قرآن مت پڑھنا ترجمے سے گمراہ ہو جاؤ گے، ارے تم اپنی فکر کے اور اپنی سوچ کے عالموں کا ترجمہ پڑھ لو. اگر رضائی ہو تو احمد رضا کی کتاب احمد رضا کا ترجمہ پڑھو، اور اگر اسلامی جماعت کے ہو تو پھر ان کا پڑھو، شاہ ولی اللہ کا پڑھو، مولانا اشرف تھانوی کا پڑھو، شبیر احمد عثمانی صاحب کا پڑھو. کیوں نہیں پڑھتے ترجمہ؟ آخر انہوں نے ترجمہ کس کے لیے کیا؟ قرآن کی جتنی بے حرمتی امت کر رہی ہے، صاف صاف سنو، منور سے زیادہ سخت بات اللہ جسے توفیق دے وہی کہہ سکتا ہے. ہر آدمی اتنی کھلی ہوئی اور اتنی کھری بات نہیں کہہ سکتا. قرآن کی جتنی بے حرمتی امت کر رہی ہے، اس جرم میں جتنی پٹائی ہونی چاہیے ابھی نہیں ہو پا رہی ہے، لیکن پٹائی ابھی شروع ہوئی ہے. مسلمانوں، اس قرآن سے دوری کا جو نتیجہ ہے ابھی تمہیں اس جرم کی سزا ملنے والی ہے، ابھی شروع ہو گئی ہے. گھبراؤ مت،
فرمایا قرآن کو سمجھ کر نہ پڑھنے اور اس کے مطابق زندگی نہ گزارنے پر قرآن تمہیں لعنت کرتا ہے. یہ 29 سپارے کی آیت ہے, یہ 29 سپارے کی آیت ہے. قرآن کو سمجھ کر نہ پڑھنے اور اس کے مطابق زندگی نہ گزارنے پر قرآن لعنت کرتا ہے. اور جس ذات پاک سے قیامت کے دن تم شفاعت کے امیدوار ہو, کس سے امیدوار ہو؟ اللہ کے رسول ہماری شفاعت فرمائیں گے. اب تم سنو کیا ہے وقت, جس ذات پاک سے قیامت کے دن تم شفاعت کے امیدوار امید لگائے بیٹھے ہو, وہ تمہاری مخالفت کریں گے, وہ تمہاری مخالفت کریں گے. سورہ فرقان ہے, 19 پارہ ہے, آیت نمبر 27, 28, 29, 30 ہے, جا کے دیکھ لینا. سورہ فرقان یہ 19 پارہ ہے اور فرمایا جا رہا ہے 28, 29, 30 میں, وَيَوْمَ يَدُّ الظَّالِمْ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. اس کا ترجمہ ذرا غور سے سننا. قیامت کے دن ظالم انسان, قیامت کے دن ظالم انسان اپنا ہاتھ چبائے گا, اپنا ہاتھ چبائے گا, یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا, کہے گا کاش میں نے رسول کا ساتھ دیا ہوتا, رسول پاک کی تعلیم کو سمجھا ہوتا. رسول پاک نے جو جو فرمایا ہے وہ اس کھوپڑی میں لیا ہوتا, سمجھا ہوتا. فرمایا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, فلانا خلیلا, ہائے میری کمبختی, کاش میں نے فلا شخص کو دوست نہ بنایا ہوتا, فلا پیر کے چکر میں نہ پھنسا ہوتا, فلا بزرگ کے چکر میں نہ پھنسا ہوتا, فلا ملا کے چکر میں نہ پھنسا ہوتا, اور فلا کو اور فلا کو اور فلا کو. ارے یہ فلا فلا نے تمہیں بدعقیدہ بنا دیا, تمہیں قرآن کریم سے دور کر دیا اور اپنی کتابوں سے تمہیں چپکا دیا, اور تم اپنی ان کی کتابوں سے چپکے ہوئے ہو. قرآن سے چپک ضروری تھا تمہارے لیے. لم اتخذ فلانا خلیلا, دوست نہ بنایا ہوتا. لقد اضلنی عن الذکر, ذکر مانے قرآن. لقد اضلنی عن الذکر, لقد بعد جانی وکان الشیطان للانسان خذولا, اس کے بہکائے میں آ کر میں نے یہ نصیحت نہ مانی. اللہ کیا فرما رہا ہے؟ لقد اضلنی عن الذکر, ذکر مانے قرآن. لقد اضلنی عن الذکر, اس کے بہکائے میں آ کر میں نے وہ نصیحت نہ سنی, اور میں نے اس نصیحت کو نہ مانا, اور میں نے اس نصیحت پر عمل نہ کیا. بعد اس جانی وکان الشیطان للانسان کفورا, شیطان انسان کے حق میں بڑا بے وفا ہے. آئے ہا, اس شیطان نے بہکایا, مجھے قرآن سے دور کیا, مجھے قرآن کے سمجھنے سے دور کیا, مجھے قرآن کا ترجمہ پڑھنے سے. اس کمبخت نے, اس کمبخت نے, اس کمبخت نے جتنوں نے بھی دور کیا, خدا کی قسم وہ مولوی نہیں کمبخت ہے, خدا کی قسم وہ اللہ کے غدار ہیں, خدا کی قسم وہ مصطفیٰ کے غدار ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو کن کے لیے نازل فرمایا جو بالکل بے پڑھے تھے؟ صحابہ کرام کون سی یونیورسٹیوں میں پڑھے لکھے تھے؟ صحابہ کرام بالکل بے پڑھے تھے, اللہ نے انہی کی زبان میں انہی کے لیے, انہی کی ہدایت کے لیے کتاب نازل فرمائی, اور انہوں نے اس کتاب کو سینے سے لگایا اور اپنے سینوں میں اتار لیا, اپنی زندگیوں میں اتار لیا, اپنی زندگیوں کو قرآن کے مطابق ڈھال لیا. رضی اللہ عنہم ورضوان, اللہ نے کیا کہا؟ رضی اللہ عنہ, یہ اللہ سے راضی ہو گئے, انہوں نے اللہ سے سودا کر لیا, اللہ نے ان سے سودا کر لیا. اولئک حزب اللہ, یہی میری جماعت ہے. اولئک حزب اللہ, یہ اللہ کی پارٹی والے, اللہ کی جماعت والے. الا ان حزب اللہ هم الغالبون, الا ان حزب اللہ هم المفلحون, یقین رکھو اللہ کی جماعت ہی غالب رہے گی, اللہ کی جماعت ہی اس دنیا میں فلاح پا کے رہے گی, اللہ کی جماعت ہی کو نصیب ہوگی, نصیب ہوگا یہ اقتدار. اس کے بعد فرمایا, اب اس کے بعد کیا فرماتے ہیں؟ وقال الرسول, اللہ اللہ, جن سے امید لگائے بیٹھے ہو شفاعت فرما دیں گے, یا رسول اللہ آپ شافع محشر ہیں, آپ ساقی کوثر ہیں,
آپ ہماری شفاعت فرما دیجئے. کتابیوں میں ذرا دیکھو گے کہ لکھ بھیجوں میرے پاس کتنے رکھے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں جب قبر میں گئے اور اس منکر نکیر سوال کرنے آئے, ہاں بھائی من ربو کا, تو اس نے جواب میں کیا کہا, غوث پاک کا دھوبی ہوں, چلا جا یہاں سے. اس کے بعد دوسرے کے پاس گئے, انہوں نے بھی کہا غوث پاک کا دھوبی ہوں. 17 مولوی ایک ساتھ ہی اسی بات کو بیان کر رہے ہیں, یہاں تک کہ زیادہ جھگڑا ہونے لگا. ایک دھوبی اور ایک زیادہ محبت رکھنے والے غوث پاک سے جھگڑا ہونے لگا. خدا کی قسم یہ سب سے بڑا مولوی طاہر القادری اپنے کلک میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جب جھگڑا ہونے لگا تو غوث پاک قبر میں پہنچ گئے اور کوڑا دکھا کے کہا میرے اس مریض کو پریشان کیوں کر رہا ہے. اللہ اکبر, ارے بے شرمو, اللہ سے بغاوت کر رہے ہو, یہ بغاوت سکھا رہے ہو, یہ بددینی سکھا رہے ہو. خدا کی قسم کوئی کچھ نہیں کر سکتا ما سوا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی تمہاری مدد کہیں بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ تمہاری مدد نہ چاہے اور اللہ کی مدد کے ابھی مستحق نہیں ہو. اللہ کی محبت کے اور اللہ کی حمایت کے اور اللہ کی نصرت کے مستحق بننے کی کوشش کرو. اب یہ آخری الفاظ کیا ہیں, وقال الرسول یا رب, یہ 19 پارہ ہے, یہ اب 29 نمبر اور 30 نمبر کی آیت ہے. فرمایا کیا ہے, وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. رسول کہیں گے, اللہ اکبر, اللہ کے پیارے حبیب جن سے تم شفاعت کی امید لگائے بیٹھے ہو, بیٹھے نہ بیٹھے یہ بس ایک دیکھ پکا دی ہو گئی, بخششیں ہو گئی. ہائے کیسا برباد کیا ہے, کیسا برباد کیا ہے اس امت کو. وقال الرسول, رسول کہیں گے, اے میرے رب, اے میرے پروردگار, میری اس قوم کے لوگوں نے اس قرآن کا مذاق بنا لیا تھا اور اس قرآن کو قابل التفات نہ سمجھا اور اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا. وقال الرسول, رسول کہیں گے, دیوانوں, تمہیں نصیحت کرنے والی اگر کوئی کتاب ہے تو اللہ کی کتاب ہے, اللہ کے قریب کر دینے والی اگر کوئی کتاب ہے تو اللہ کی کتاب ہے, اللہ تک پہنچانے والی, جنت تک پہنچانے والی اگر کوئی کتاب ہے تو خدا کی قسم یہ اللہ کی کتاب ہے. اسے ترجمے سے پڑھنا شروع کر دو, 5 رکو مت پڑھو, 1 رکو ترجمے کے ساتھ پڑھو اور 30 پارے سے شروع کرو تاکہ 30 پارے میں بہت ساری تمہارے لیے بہت ساری چیزیں ہیں. پھر اس کے بعد پہلے سپارے سے شروع کرو. اس کے لیے وقت دے دو کہ مجھے 15 منٹ یا آدھا گھنٹہ مجھے قرآن کو دینا ہے, اگر مجھے اللہ کے رسول کی شفاعت چاہیے, اگر مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت چاہیے تو اے بندے کم سے کم آدھا گھنٹہ روزانہ اس قرآن کو دینا اپنے اوپر فرض کر لے اور اپنے اوپر ضرور کر لے, یہ سمجھ لے. کپڑوں کی بڑی فکر ہو رہی ہے, میرے کپڑے ایسے اور یہ اور وہ تکلفات اور یہ سیدھا بھیجا جا رہا ہے فلاں, کیسی فکریں ہیں سیدھے کی, کیسی فکریں ہیں ان ساری چیزوں کی کہ بیٹی ہے اسے یہ بھی جاگا, بیٹی ہے اسے یہ بھی جاگا. ابے یہ فکروں نے تمہیں تو بوڑھا کر دیا, تمہارے بال بوڑھے ہو گئے. اگر فکر تھی تو قرآن کی ہونی چاہیے تھی, اس فکر نے تمہیں فکر مند نہ بنایا بے وقوف ہو. تو یہ فرماتے ہیں, اے اللہ میری اس قوم نے قرآن کو چھوڑ رکھا تھا, قرآن کو چھوڑ رکھا تھا اور قرآن کے بدل میں اور کتابیں بغلوں میں دے دی تھی. یہ کہہ رہا ہوں اتنا کھلا آدمی ہوں, اور کتابیں دے دی تھی انہیں دیے پھر رہے تھے. ہاں انہوں نے دے دی, اس فکر والے نے, بریلیوں نے یہ دے دی, دیوبندیوں نے یہ دے دی, مصطفیٰ نے جو مدینہ منورہ میں جو آرام فرما رہے ہیں وہ کون سی کتاب دے کے گئے تھے بھیا, وہ کون سی کتاب دے کر گئے تھے بے شرمو. وہ کتاب تمہارے گھروں میں رکھی ہے اور تمہیں 70 سال سے آواز دے رہی ہے, اگر تم نے ابھی تک اس بات کو نہ مانا تو بہت خرابی ہو جائے گی. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.